وفرض أمرنا الله إن الله وصيل للعباد. أستغفر الله أستغفر الله وأسأله التوبة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما هو أحمد. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أوله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في العالمين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الحكيم في كتاب المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. يا آية كريمة جو آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہے سورہ حود سے. اس میں پروردگار ہم سب سے مخاطب ہے اور تمام انسانیت کے جس کے لیے قرآن کو کتاب ہدایت بنا کر اللہ نے بھیجا, اس کلام مجید میں پروردگار فرما رہے بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اے لوگو, اگر تم مقام ایمان تک پہنچ چکے ہو, اگر تم مومن ہو, ظاہر انسان ہے, مسلمان ہے, اس سے آگے بڑھ کر ایک مقام ہے جس کو مقام ایمان کہتے ہیں. تو اگر تم ایمان کے درجے تک پہنچ چکے ہو یا کمال ایمان تک پہنچ چکے ہو تو پھر کائنات میں تمہارے لیے سب سے بڑھ کر بہترین نعمت تو ہے وہ بقیت اللہ ہے. اور وہ بقیت اللہ ہم سب کے آقا مولا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. بقیت اللہ کا لفظی مطلب بھی اللہ کی باقیات, یا وہ چیز, وہ نشانی, وہ ہستی کہ جو اللہ کے وجود کا احساس دلاتی ہے, اللہ کی طرف راغب کرتی ہے. اور یہ ذات بابرکات امام زمان علیہ السلام ہے کہ جس کی وجہ سے یہ کائنات میں نظم و ضبط ہے. If day of judgment is not coming off, the banging is not happening off, or this world is not getting destroyed, the main reason is the existence of امام زمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف. So he is the main communication. He is the main personality for whom Allah subhanahu wa ta'ala has kept this word. تو اللہ تعالی جو کہ ہم سب کا حادی ہے اور پھر قرآن اور اہل بیت کو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے, تو اللہ تعالی نے رہتی دنیا تک اپنی کتاب کے ذریعے بتا دیا ہے لوگو, تمہارے درمیان اگر تم مقام ایمان تک پہنچنا چاہتے ہو, مقام ہدایت تک پہنچنا چاہتے ہو, تو قرآن کے ساتھ ساتھ بقیت اللہ وجود زیجود یوسف زہرا امام زمان علیہ السلام موجود ہیں, ان سے استفادہ کرو. اور پھر خود ذات پروردگار کا نام ہے حفیظ. اللہ تعالی کا ایک نام حفیظ ہے, اور اس کا آیہ کریمہ میں پروردگار فرما رہا ہے وما انا علیکم بحفیظ. اگر تم امام زمان علیہ السلام سے متمسک نہیں رہو گے, ان سے نہیں جڑے رہو گے, ان سے ہدایت حاصل نہیں کرو گے, ان سے اپنے آپ کو چمٹا کے نہیں رکھو گے, ان سے نور ایمان کو حاصل نہیں کرو گے, تو خود وہ اللہ جو حفیظ ہے وہ خود فرما رہے ہیں لوگوں میں نے تمہاری حفاظت نہیں کرنی,
میں تم پہ حفیظ نہیں ہوں، میں تمہارا محافظ نہیں ہوں، اگر تمہارے وجود کا، تمہارے ایمان کا، تمہاری نمازوں کا، تمہارے روزوں کا، تمہارے حج کا، زکوٰۃ کا، خمس کا، جہاد کا، ہر کام کا، واجب اور مستحب کا اگر کوئی صلہ ملنا ہے تو وہ ذات امام زمان علیہ السلام سے ملنا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر کوئی چیز تمہارے لیے بچے گی اور تمہارے لیے قبر میں کام آئے گی یا آخرت میں بھی کام آئے گی تو وہ بھی انہی بقیت اللہ کی وجہ سے ہے، یعنی تمہارے اعمال کی، تمہارے مال کی، تمہارے نیکیوں کی اگر کسی نے حفاظت کرنی ہے تو وہ حفاظت بھی بقیت اللہ کے وجود کی وجہ سے ہوگی، انہی کی وجہ سے ہوگی، وہ کریں گے. اگر تم نے بقیت اللہ کو چھوڑ دیا تو اللہ کہتے ہیں میں نے بھی تمہیں چھوڑ دیا، اگر وہ تمہارا حفیظ ہے تو میں بھی حفیظ ہوں. اگر تم نے دامان بقیت اللہ امام زمان علیہ السلام کو چھوڑ دیا تو پھر میں نے بھی تمہیں چھوڑ دیا، تم میرے بھی کسی کام کے نہیں ہو. اور میں جو کائنات کا محافظ ہوں، میں جو کائنات کا حفیظ ہوں اور حافظ ہوں، تو وہ اس صورت میں ہے جس کو میں نے تمہارا محافظ بنایا، تم بھی اس کو اپنا محافظ بناؤ، تم بھی اپنے آپ کو اس سے متمسک کرو، ان سے عشق کرو، ان سے محبت کرو، ان کے ساتھ اس طرح جڑ جاؤ کہ ان کی ہر آواز پر، ان کے ہر حکم پر لبیک کہتے ہوئے نظر آؤ. بہت خوبصورت ایک منظر آپ بھی یوٹیوب پہ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. اور ریسنٹلی کراچی میں ایک مومن کو جو ہے وہ شہید کیا گیا، اور ان کا نام تھا عسکری رضا. خداوند مرحوم کو، شہید کو جوار آئمہ میں جگہ عطا فرمائے. لیکن جب ہزاروں کی تعداد میں مومنین، اب یہ دیکھیے کہ ہمارے قتل بھی ہوتے ہیں اور قانون کے مطابق جو ایف آئی آر ہے وہ بھی پولیس لکھنے کو تیار نہیں ہوتی، جس کے لیے پروٹیسٹ ہوا تھا، یعنی ان کو شہید بھی کر دیا گیا اور اس کے بعد کوئی ایف آئی آر بھی ان کے لکھنے کو کوئی پولیس اسٹیشن تیار نہیں تھا. تو اس کے اس شہادت کے لیے پروٹیسٹ کرنے کے لیے اور ایف آئی آر کے حوالے سے اور باقی مطالبات کے حوالے سے، بہرحال ان کے جنازے کو لے کر جو ہے مومنی گورنر ہاؤس کی طرف بڑھے. تو جو جس چیز کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے، وہ ایک نعرہ لگا رہے تھے، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. یقین کیجئے کہ جب انسان اس نعرے کو سنتا ہے تو وہ نعرہ دل کو چھوتا ہے، یعنی انسان کو تڑپا دیتا ہے، انسان کے اندر جو ہے ایک حرکت، ایک زندگی پیدا کرتا ہے کہ کس انداز میں، کس محبت میں، کس عشق کے ساتھ لوگوں نے اپنے امام کو، امام حسین علیہ السلام کو یاد کیا، اور کس طرح امام حسین کے بیٹے امام زمان علیہ السلام نے ان کی فریاد کو سنا اور پھر ان کے تمام مطالبات بھی مانے گئے اور سرخرو بھی ہوئے. تو انسان اگر اپنے آپ کو محمد و آل محمد کے ساتھ اور خصوصاً وہ وقت کے امام کے ساتھ، بقیت اللہ کے ساتھ انسان متمسک کرے تو پھر امام بھی حفاظت کرتا ہے مومنین کی، مومنین کے مال کی، مومنین کے افعال کی، اعمال کی، امام بھی حفاظت کرتا ہے، پروردگار بھی حفاظت کرتا ہے. اور جب لوگ امام کو چھوڑ دیتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ امام ان کو چھوڑ دیتا ہے بلکہ خداوند متعال بھی ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے. صلوات پڑھی. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. اب دیکھیے کہ ایک مثال یہ آپ کی خدمت میں ابھی تازہ واقعہ ہوا تھا، دوسری جو ہے تھوڑا سا قدیم اگر چلے جائیں تو ہماری تاریخ کے اور ہمارے بہت بڑے مجتہد، ایسے مجتہد کہ جو when he was just 11 years old he was recognized مجتہد، علامہ حلی علیہ احمد. اور ان کا دور وہ دور ہے کہ جب منگولوں نے حملے کیے تھے بغداد پر اور دوسرے شہروں پر، اور جتنا ہمارا علمی سرمایہ تھا سب کا سب جلا دیا گیا تھا. اور انہی کی زندگی میں اور انہی کے دور میں ہلا جو ہے، جس طرح آج نجف جو ہے وہ ایک علمی مرکز ہے، اس طرح ہلا بھی جو ہے بغداد کے بعد تاریخی طور پہ ہلا بھی جو ہے وہ مرکز رہا ہے شیعت کا. اور یہ کتنے خوش نصیب ہیں
کہ 11 سال کی عمر میں مجتہد ہوئے، جن کے بھائی مجتہد تھے، جن کے بیٹے مجتہد تھے، جن کے والد مجتہد تھے، جن کے ماموں مجتہد تھے، جن کے چچا مجتہد تھے. اور پھر دیکھیے کہ قرآن کے ساتھ، اہل بیت کے ساتھ، معرفت کے ساتھ کتنا وہ تھا. اب ظاہر ہے 11 سال کی ایج میں مجتہد بھی تھے اور پڑھاتے بھی تھے. تو لیکچر کے دوران جو ہے ایک مرتبہ بعض اوقات دیا تمہیں آپ نے بھی دیکھا جو چڑیاں آپس میں لڑتی ہیں تو لڑتے لڑتے گر بھی پڑتی ہیں. تو اسی طرح چڑیاں لڑتے ہوئے جو ہے وہ گری ان کے سامنے. بہرحال مجتہد بھی تھے، بچے بھی تھے. تو انہوں نے جو ہے جو ہی چڑیاں آگے گری انہوں نے اپنا مانگ اتار کے ان چڑیوں پر افضل چڑیوں کو پکڑ لیا. اور اسی طرح کا ایک اور واقعہ ملتا ہے کہ بہرحال انہوں نے کوئی شرارت کی تو ان کے والد محترم ان کو تنبیہ کرنا چاہتے تھے. تو اب وہ دوڑ پڑے آگے، اللہ محل نہیں، ان کے والد پیچھے وہ آگے آگے دوڑ رہے ہیں. جب دیکھتے والد قریب آ رہے ہیں تو قرآن پاک کی وہ آیات کے جن کے پڑھنے سے اور سننے سے سجدہ واجب ہو جاتا ہے وہ پڑھ دیتے. اب چونکہ یہ خود نابالغ تھے، اب نابالغ پہ واجب نہیں ہے، یہ خود وہ آیت جس پہ سجدہ واجب ہے یہ پڑھ کے آگے چلے جاتے اور والد صاحب سجدے میں پڑے رہتے. ایک سجدہ کیا پھر وہ قریب گئے تو پھر انہوں نے دوبارہ پڑھ دی، دوسری آیت پڑھ دی، پھر وہ سجدے گئے تو اس والد نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا اسی سجدے کے اندر کہ اگرچہ ایسی صورتحال ہے لیکن اللہ نے کس طرح عظیم اور فتین اور انٹیلیجنٹ بیٹا عطا کیا ہے کہ جو اس کیفیت میں بھی اللہ کے احکام کو سامنے لا رہا ہے اور اللہ کی نشانی کو ظاہر کر رہا ہے. صلوات پڑھیے. لیکن بات ہو رہی تھی بقیت اللہ خیر اللہ کو ان کون تو مومنین، اگر تم سچے مومن ہو تو پھر جب بھی تم اپنے امام کو پکارو، جب بھی تم بقیت اللہ کو پکارو تو وہ تمہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے، وہ تمہیں اکیلا نہیں چھوڑیں گے. تو ایک مرتبہ اور کسی خارجی مولانا نے، مولوی نے ایک کتاب لکھی شیعوں کے خلاف، عقیدہ امامت کے خلاف، اور پھر اسی کتاب کو وہ مختلف جلسوں میں، مجلسوں میں، اجتماعات میں پڑھتا اور کسی کو دکھاتا بھی نہیں تھا وہ کتاب. اب ظاہر ہے کہ کسی بھی اعتراض کا جواب دینے کے لیے معلوم ہونا چاہیے کہ آگے اعتراض کرنے والا بھی کس کس چیز پہ اعتراض کرتا ہے. اب اس نے کتاب لکھی، اب کتاب کے جواب میں کتاب لکھنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کتاب میں کیا کچھ ہے. اب جب وہ کتاب کسی کو نہیں دیتے تو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ کتاب میں اس نے کن کن چیزوں پہ اعتراض کیا ہے. اب رہے گی تقریر کی بات تو ظاہر ہے کہ ایک مہینے بعد، دو مہینے بعد ایک تقریر کرتا، اس کتاب کا حوالہ دیتا، لیکن پوری کی پوری کتاب اگر اس طرح انسان انتظار کرے کہ وہ تقریریں کریں گے اور بتائیں گے کیا کچھ لکھا ہوا تو کئی سال گزر جاتے. بہرحال انہوں نے ایک اور ترکیب سوچی کہ کیوں نہ ان کا شاگرد بنا جائے. تو علامہ حلی جو ہے وہ چلے گئے ان کے پاس اور کہا کہ جی قبلہ میں نے آپ کا شاگرد بننا. کچھ عرصہ ان کے ساتھ رہے، جب ان کا اعتماد حاصل نہیں تھے، جو کچھ بھی استاد بتاتے تھے اس سے زیادہ بتا دیتے تھے، تو ان کو بھی اچھے لگنے لگ گئے. تو ایک ظاہر ہے کہ اسی طرح کی انہوں نے تقریر بھی کی اسی کتاب سے. تو ایک دن التجا کرتے کہ قبلہ ایسا ہے کہ یہ کتاب تو مجھے دے دیں تھوڑی دیر مجھے بھی پڑھنے کے لیے. تو انہوں نے کہا میں کتاب کسی کو نہیں دیتا. انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ کتنے کریم رحیم نرم خو میرے استاد ہیں. تو اس نے کہا چلو تمہاری خاطر اتنا کر سکتا ہوں کہ یہ کتاب تمہیں صرف ایک رات کے لیے دیتا ہوں، جو کچھ پڑھنا ہے پڑھ لو، کل صبح تمہیں واپس کرنی ہوگی. اب بہت مشکل شرط تھی، ہزار صفحے جس کتاب میں ہوں. اب ایسی کتاب کو ایک رات میں ظاہر ہے پڑھنا تو ایک طرف، یہ چاہتے تھے کہ لکھ لیں، اب ایک رات میں کتنے صفحے انسان لکھ سکتا ہے. پھر بھی انہوں نے کہا کہ چلو ایک رات ہی غنیمت، کتاب لے کے آ گئے. اب سر شام انہوں نے لکھنا شروع کیا، آدھی رات کے بعد تک جو ہے وہ تھوڑا سا حصہ اس کتاب کا لکھ سکے، باقی کتاب ایسے رہ گئی. لیکن لکھتے لکھتے انہیں نیند آ گئی.
اب چونکہ سچے مومن تھے اور ولایت کا اور امامت کا دفاع کرنا چاہتے تھے تو خواب میں انہوں نے دیکھا کہ وہ کتاب کے جس کو لکھتے لکھتے یہ سو گئے تھے خود امام زمان علیہ السلام اس کتاب کو لکھ کر پوری کتاب کامل کر کے علامہ حلی کو دے رہے ہیں صلوات پڑھ اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اب جب صبح ہوئی اور یہ بیدار ہوئے تو پہلے تو افسوس کرنے لگے کہ ایک رات کی مہلت ملی تھی اور وہ بھی میں نے سو کے گزار دی لیکن جب تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو اس کتاب کے ساتھ دوسری کتاب پڑھی اور وہ کتاب پوری کی پوری میں نعن لکھی ہوئی ہے تو آپ چونکہ محبت تھی عشق تھا ایمان تھا اپنے مولا سے ولایت سے امامت سے اگرچہ مہلت کم تھی وقت کم تھا اور وہ سچے تھے خلوص کے ساتھ کام کر رہے تھے تو جو کام رہ گیا تھا وہ خود امام زمان علیہ السلام نے پورا کر دیا تو اس طرح امام زمان علیہ السلام نے ان کی مدد کی اور پھر بارہ لوگوں نے اس کتاب کا جواب دیا اسی طرح ایک رات جو ہے یہی جمعرات شب جمعہ اب یہ دیکھیں کہ لوگ کتنا اہتمام کرتے ہیں شب جمعہ کے لیے یعنی یہ رات عبادت کی رات ہے مرحومین کو یاد کرنے کی رات ہے اپنے لیے اور خصوصاً امام زمانہ علیہ السلام کے لیے آج بھی لوگ جو دور دور سے جو ہے شب جمعہ حتیٰ کہ نجف سے ہلہ سے بغداد سے مختلف شہروں سے لوگ آج بھی جو ہے وہ شب جمعہ کوشش کرتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت جا کے پڑھیں کربلا میں گزاریں بہرحال اگر وہاں نہیں پہنچ سکتا تو انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ شب جمعہ امام حسین علیہ السلام کی کوئی نہ کوئی زیارت زیارت وارثہ ہو یا زیارت عاشورہ یا کوئی اور زیارت ہو ضرور پڑھنی چاہیے تو علامہ حلی جو ہے حلہ سے کربلا کی طرف شب جمعہ روانہ ہوئے تو راستے میں ایک بہت ہی نورانی ہستی ان کو مل گئی اب یہ بھی سواری پر ہیں اور وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ علامہ حلی نے علمی گفتگو شروع کی مختلف چیزیں بیان کی تو وہ بھی ان کے جواب دیتے گئے جب انہوں نے دیکھا کہ جو ملنے والے ہیں کوئی بہت ہی بڑے عالم ہیں تو ان کو جو علمی مشکلات یا پرابلم تھے جن کو وہ خود سالو نہیں کر سکتے تھے انہوں نے ان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے اس کے بارے میں بھی ان تمام چیزوں کے سوالات کے جواب دے دیے اب ایک چیز ایسی تھی کہ جس کے بارے میں علامہ حلی مشکل میں تھے لیکن اس حکم کے لیے ان کو اس حکم کی فیور کے لیے کوئی حدیث نہیں مل رہی تھی اب پھر جو کچھ علامہ حلی سوچتے تھے اس کا اپوزٹ جو ہے آنے والی ہستی نے جواب دیا تو اس جواب کو سن کر انہوں نے کہا کہ مجھے اس کی تائید میں کوئی حدیث نہیں ملتی تو انہوں نے کہا کہ جاؤ شیخ طوسی کی کتاب تہذیب میں فلاں صفحہ پر یہ حدیث لکھی ہوئی ہے اس کے بعد ان کے ہاتھ سے جو تازیانہ تھا یا کچھ چھڑی تھی سواری کے لیے وہ گر پڑی تو وہ ساتھ تھے تو انہوں نے وہ اٹھا کے علامہ حلی کو دی اب جب چھڑی گری تو اس وقت انہوں نے ایک سوال پوچھا کہ کیا آج کے دور میں ممکن ہے کہ امام زمان علیہ السلام کی کوئی شخص زیارت کر سکے اب جو ہی سوال کیا تو چھڑی گر گئی لکڑی گر گئی یا تازیانہ تھا وہ گر گیا اور یہ ساتھی جو ان کے تھے وہ اٹھا کے ان کو دینے لگے تو سوال کے جواب میں وہ چھڑی ان کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہتے ہیں
کہ جس ہستی کے بارے میں تم سوال کر رہے آئے ان کی زیارت ہو سکتی ہے یا نہیں تو اس وقت ان کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں ہے اب جو یہ بات ہوئی تو فوراً انہوں نے اپنے آپ کو سواری سے نیچے گرایا اور قدموں میں مولا کے قدم چومنے کے لیے نیچے گرایا تو جو ہی وہ نیچے آئے اور تھوڑی دیر کے بعد جب انہیں ہوش آیا تو دیکھا کہ وہاں کوئی نہیں ہے تو امام زمانہ علیہ السلام نے اپنے وہ مومنین کے جو جن کے ایمان خالص ہیں جو سچے محمد علی محمد کے ساتھ نہ صرف یہ کہ مشکل حالات میں مدد کی بلکہ ایسے حالات میں زیارت بھی کرائی اور ان کے علمی مشکلات کو بھی جو مختلف مسائل اور مشکلات تھی ان کو بھی حل کیا اور یہ بھی بتا دیا اگر کوئی شخص اپنے آپ کو پاک اور خالص کر لے اور اس کے دل میں تڑپ ہو مولا کو ملنے کی تو امام زمان علیہ السلام کی زیارت کرنا بعید نہیں ہے صلوات پڑھی حسین اگرامی اس لیے بہرحال جمعرات کو شب جمعہ کو ہمیشہ ہمیشہ خصوصی اہتمام کرنا چاہیے جاگنے کے ذریعے دعا کمیل کے ذریعے زیارت کے ذریعے مختلف اعمال کے ذریعے مختلف سورہ ہیں کہ جو اس رات کو پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے تو انسان جتنا زیادہ اس رات کو جاگے مرحومین کی خاطر اپنی خاطر ائمہ کی خاطر امام زمانہ علیہ السلام کی خاطر تو اتنا انسان کو یہ وہ رات ہے کہ جب پوری رات جو ہے اللہ کے خزانے کھلے ہوتے ہیں اب ان خزانوں میں سے ظاہر ہے کہ کوئی شخص جتنی طلب کرے گا اتنا ہی اس کو ملے گا جو سو کر یا کسی اور کام میں مصروف رہ کے خدا کو بلا دے گا محمد والے محمد کو بلا دے گا تو ممکن ہے خدا اور محمد والے محمد بھی انہیں بلا دیں لیکن جو خصوصاً اس رات کو اور جمعہ کو محمد والے محمد کی یاد میں خدا کی یاد میں خدا کے کلام کو پڑھنے میں جو شخص گزارتا ہے تو پروردگار اس رات کو اور آنے والے کل دن کو بہت زیادہ جو ہے مبارک دن بھی قرار دیا ہے مبارک رات بھی قرار دی ہے مناجات کی رات بھی قرار دی ہے اور اللہ کی عطا کی رات ہے تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس رات کو اور جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو امام زمانہ علیہ السلام سے متمسک کریں وہ اعمال جو ان سے مربوط ہیں مثلا آج کی رات کا ایک عمل یہ بھی ہے کہ انسان دو رکعت نماز امام زمانہ علیہ السلام پڑھے اور جب انسان اس آیت پہ پہنچے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو صرف اس آیت کو 100 ٹائم پڑھنا چاہیے ریپیٹ کرنا چاہیے 100 ٹائم یا ایک تسبیح جو ہے اسی آیت کی ایاک نعبد و ایاک نستعین اور پھر جب یہ آیت 100 دفعہ پڑھ لے تو اس کے بعد سورہ کو پورا کر کے بعد میں کوئی اور سورہ پڑھ لے جس طرح فجر کی نماز پڑھتے ہیں باقی سب کچھ وہی ہے لیکن صرف یہ آیا ایاک نعبد و ایاک نستعین 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد الہ اعظم البلاء و بار الخفا جو ہے یہ دعا مفاتیح الجنان میں بھی لکھی ہوئی ہے وہ بھی پڑھنے کی جو ہے اس رات میں خصوصی تاکید کی گئی ہے تو پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے امام وقت کے لیے امام زمانہ علیہ السلام کے لیے ایک تڑپ رکھیں جب بڑے خصوصی اہتمام کریں گے تو خود بخود بچوں کے اندر چھوٹوں کے اندر سب کے اندر اسی طرح کی ایک تڑپ اور محبت پیدا ہوگی اور یہ والدین ہوتے ہیں کہ جو کسی اچھی چیز کو اپنی اولاد میں ٹرانسفر کرتے ہیں جب والدین کبھی امام کا نام نہیں لیں گے کبھی امام کے نام پہ صدقہ نہیں کریں گے کبھی امام کے نام پر کوئی دعا نہیں کریں گے کبھی امام کے نام پر کوئی مجلس کوئی نماز نہیں کریں گے تو اولاد کو کبھی بھی معلوم نہیں ہوگا کہ ان کے وقت کے امام کا نام کیا ہے وہ کب پیدا ہوئے وہ کہاں ہیں ہمیں ان سے ملاقات کے لیے ان کی زیارت کے لیے کیا کچھ کرنا ہے کس طرح ہم اپنے امام کا قرب حاصل کر سکتے ہیں تو جتنا زیادہ جو ہے وہ بڑے امام کو یاد کریں گے اہتمام کریں گے اتنا ہی جو ہے پھر یہ چیز آئندہ کی نسلوں میں اور یہ ہماری ذمہ داری ہے یہ واجب ہے ہم پر کہ ہم عشق اور محبت امام اپنی نسلوں میں اپنی اولادوں میں پہنچائیں ایک صدقہ جاریہ ہے جب تک آنے والی نسلوں میں یہ محبت محمد والے محمد جاری رہے گی تب تک اس بانی کو اس والد کو اس والدہ کو ثواب ملتا رہے گا قبر میں روز محشر تک کہ جنہوں نے
محمد و آل محمد اور خصوصاً اپنے وقت کے امام امام زمانہ علیہ السلام کی محبت اور اطاعت کا جذبہ اپنی اولاد میں منتقل کیا. اور پھر کچھ ہستیاں آئیں اس دنیا میں کہ جنہوں نے بہت زیادہ گریہ کیا ہے. ان میں سے ایک حضرت آدم علیہ السلام ہے جو ہزارہا سال جنہوں نے گریہ کیا ہے تاکہ ان کی توبہ قبول ہو. اب یہ چیز ہمارے لیے بھی ہے کہ ابلیس نے 5000 سال سے زیادہ, مختلف روایات ہیں, کم از کم یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا اور ابلیس کو سجدہ کا حکم ہوا تو کم از کم روایت یہ ہے کہ 5000 سال پہلے سے وہ عبادت کیا کرتا تھا اللہ کی, لیکن ایک بات نہیں مانی. ایسا نہیں کہ اس نے توحید کا انکار کر دیا تھا, اللہ کو مانتا تھا, ایک بات نہیں مانی تو اس کی ساری عبادت ختم. حضرت آدم علیہ السلام سے کوئی گناہ کبیرہ سرزد نہیں ہوا, ایک ترک اولا تھا, لیکن اس کے لیے سینکڑوں سال جو حضرت آدم علیہ السلام روتے رہے اور توبہ کرتے رہے تاکہ ان کی توبہ قبول ہو. تو اس لیے کوئی بھی گناہ کرتے ہوئے ہمیں ہزار بار سوچنا چاہیے کہ اس گناہ کی توبہ قبول کرانا آسان ہوگی یا نہیں, کتنا مشکل ہوگا. گناہ کو نہ کرنا بہت آسان ہے, لیکن جب کوئی گناہ ہو جائے اور انسان کے نام اعمال میں لکھ دیا جائے تو پھر اس گناہ کو مٹانا اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کتنے دن کتنے سال لگے, کتنے مرتبہ رونا پڑے اور تب جا کے, اور اگر وہ کسی شخص سے مربوط ہے تو جب تک وہ شخص نہیں معاف کرے گا تو خدا بھی معاف نہیں کرے گا. اس لیے کوئی بھی گناہ ہو, چاہے خدا سے مربوط ہو یا بندوں سے, ہمیں کوشش کرنی چاہیے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. بہرحال حضرت آدم علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جو اس زمین پر بہت زیادہ روئے. اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام ہیں, یہ خود ان کا نام نوح, نوحا کرنے والے, گریہ کرنے والے, وہ بہت زیادہ روئے. اور اس کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, اگرچہ ظاہری طور پہ ان کی بہت کم عمر ہے لیکن صرف ظاہری ایج میں نہیں وہ روئیں, وہ اب تک رو رہی ہیں اور قیامت تک روتی رہیں. اور اس کے بعد واقعہ کربلا کے بعد امام سجاد علیہ السلام 61 ہجری سے لے کر 95 ہجری تک جب تک زندہ رہے ہیں, ہر روز امام سجاد علیہ السلام شہداء کربلا پر اور امام حسین علیہ السلام پر روتے رہے. ابھی مولا کا چہلم قریب ہے, خدا ہم سب کو توفیق دے. انہیں مولا امام حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا کے 40 کی محافل میں, مجالس میں شریک ہوں اور رضاداری کریں, اور ہمیں اس کے لیے وقت بھی نکالنا چاہیے. لیکن بعض اوقات یہی ہے کہ ہم لوگ 10 دن کے لیے, 40 دن کے لیے رضاداری کر کے تھک جاتے ہیں. لیکن سید سجاد کی سنت یہ ہے کہ 35 سال زندہ رہے ہیں مولا, اور ان 35 سالوں میں کوئی دن ایسا نہیں ہے کہ جب امام سجاد علیہ السلام نے اپنے بابا کی عزاداری نہ کی ہو, ان پر نہ روئے ہوں. اور پھر اس سے بڑھ کر خود امام زمانہ علیہ السلام جو ہم سب کے مولا ہیں, وقت کے امام ہیں, 1142 سال ہو گئے ہیں, 1142 years your imam is shedding tear in the tragedy of Karbala. یعنی 1000 سال سے زیادہ خود امام زمانہ علیہ السلام زیارت نحیہ میں فرماتے ہیں, اپنے جد کو مخاطب ہو کے امام حسین علیہ السلام کو فرماتے ہیں, کہتے ہیں یا جدہ وقت نے مجھے پیچھے دھکیل دیا ہے, اے کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں آپ پہ قربان ہو جاتا, لیکن مولا مجھے وقت نے پیچھے دھکیل دیا ہے, اب میں ہر صبح بھی آپ کے غم میں روتا ہوں اور ہر شام بھی
آپ کے مصائب پر روکتا ہوں. ایک ہزار سال سے زیادہ ہو گئے امام زمان علیہ السلام جو اپنے وقت کے امام کی سنت پر عمل کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ ہر روز غم حسین میں رویا کرے، ہر روز غم حسین میں آنسو بہایا کرے. امام علیہ السلام مولا سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ میں ہر صبح اور ہر شام آپ کی عزاداری کرتا ہوں، آپ پہ آنسو بہاتا ہوں، حتیٰ کہ مولا فرماتے ہیں یا جدہ اگر میرے یہ آنسو خشک ہو گئے تو میں خون کے آنسو رہوں گا لیکن آپ کی عزاداری کو نہیں چھوڑوں گا. کتنے حسین ہوں گے وہ لمحات، کتنے حسین ہوں گے کربلا کے وہ مقام جہاں پہ جا کے امام زمان علیہ السلام اپنے دادا حسین پہ سلام کرتے ہیں. اے دادا اپنے آپ کو لے چلیے کربلا، وہ نینوا جہاں پہ تپتی ریت تھی، وہ نینوا وہ تپتی ہوئی ریت جہاں پہ میرا مولا حسین تین دن کا پیاسا تھا، وہ حسین جس کو مارنے والے ہزاروں افراد تھے، کسی کے ہاتھ میں تیر تھا، کسی کے ہاتھ میں نیزہ تھا، کسی کے ہاتھ میں پتھر تھا، کسی کے ہاتھ میں تلوار تھی. جب ہزاروں دشمنوں نے وار کر کر کے امام حسین علیہ السلام کو، حتیٰ کہ عزاداروں روایت میں ملتا ہے امام حسین علیہ السلام کا وہ کرتا جو ان کے بدن سے اتار لیا گیا، صرف اس کرتا پر 140 زخموں کے نشان تھے. اے میرا مظلوم مولا، سارا دن آپ اپنے بیٹوں کی، جوانوں کی، بھائیوں کی لاشوں کو اٹھاتے رہے، لیکن جب آپ کو ذبح کیا گیا تو کوئی آپ کی لاش اٹھانے والا نہ تھا، کوئی آپ کی لاش کو سیدھا کرنے والا نہ تھا، کوئی آپ پہ آ کے آپ کو بچانے والا نہ تھا. اے عزاداروں بہت مظلوم گزرے ہیں دنیا میں لیکن حسین جیسا کوئی نہیں، نواز رسول ہو، دل بند بطول ہو، فرزند علی مرتضی ہو، جب ضربوں کے ساتھ سر کو جدا کر دیا گیا تو ان ملعونوں نے میرے مولا کی لاج کو گھوڑوں کے ٹاپوں سے بابال کیا. اے عزاداروں نہ صرف یہ کہ گھوڑے دوڑائے بلکہ میرے مولا حسین کا عمامہ اتارا گیا، مولا کی عبا اتاری گئی، مولا کی انگوٹھی اتارنے کے لیے انگلیاں کاٹ لی گئی، تک مرعون نے مولا کے ہاتھ بھی کاٹ دیے. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنهم أرضك طوعا وتمتعهم فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار ہمارے آقا مولا امام زمان علیہ السلام کا جلد ظہور فرما، ہمیں ان کے یاران و انصار میں شامل فرما. پروردگار ہم سب کے مرحومین کو بخش دے، ہمارے والدین کو بخش دے. پروردگار اب حق محمد و آل محمد تمام مومنین مومنات
جن کے لئے آج کچھ دعا کرنے والا نے پروردگار ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما حاضرین مومن مومنات کی حاجات کو پورا فرما ان کے رزق روزی میں اضافہ فرما جو بیمار انہیں شفا دے حج و زیارت کا ارادہ رکھتے ہیں پروردگار اپنے گھر کے اپنے محبوب کے در کی ان کو زیارت نصیب فرما پروردگار بحق محمد و آل محمد ہمیں ویسا بنا دے سے تو چاہتا ہے ہم سب کو علم و حکمت معرفت و تقوی و خلوص و یقین کی دولت سے مالا مال فرما پروردگار تمام مومن مومنات جو حاجات رکھتے ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما اللہم صل علی محمد و آل محمد و علی محمد